अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी और लीथल सुपर पावर होने का जोम अमरीकी सदर को वापस ऐसी सिचुएशन में ले आया है जहां उन्हें रोज़ाना की बुनियाद पर कलाबाजियां खानी पड़ती हैं। नतीजा ये कि जो जंग अमेरिका ने रिजीम चेंज के लिए शुरू की थी ना, अब वो नई ईरानी हुकूमत की तश्कील में अमरीकी मर्जी शामिल होने की ख्वाहिश तक पहुंच गई है, क्योंकि ना तो जंग शुरू करने का कोई इन्हें काबिल कबूल जवाज़ मिल रहा है और ना ही जंग का नतीजा अमेरिका के हक में अब तक निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। और फिर इस दौरान जो भयानक तासुर उभर कर सामने आया है कि इस जंग के पीछे नेतन्याहू के मजहबी मोटिव्स हैं, जिनको पूरा करने के लिए उसने सदर ट्रंप को काबू कर लिया है। अब इस तासुर से जाहिर है कि एक जिम्मेदार सुपर पावर के तौर पर अमेरिका की साख को तो चूना लग गया है, जिसकी तफसीलात अभी इसी व्लॉग में आगे चलकर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन पहले ताज़ा तरीन कलाबाजी की बात कर लूँ। अमरीकी सदर का कहना है कि आयतुल्लाह खामनाई का बेटा कबूल नहीं, लिहाजा ईरान के नए रहनुमा के इंतखाब में मेरी शमूलियत ज़रूरी है। अब जनाब कोई ज़रा इनसे ये तो पूछे ना कि किस खुशी में? क्या इसलिए कि आप गुज़िश्ता 6 दिन से ईरानी कौम पर हज़ारों टन बारूद बरसा चुके हैं, 1000 से ज़ायद मासूम शहरियों की आप जान ले चुके हैं, जबकि बर्बरियत का आलम यह है कि आप स्कूलों और हॉस्पिटल्स तक को नहीं छोड़ते। वैसे आपको ये हक किसने दिया है कि आप एक खुद मुख्तार मुल्क के खुद से ही मामे बनकर खड़े हो गए हैं और फरमाइशी प्रोग्राम चलाना शुरू कर दिया है? नहीं, ये कोई तरीका नहीं है। बात दरअसल ये है कि जब बगल बच्चा सर पे चढ़कर बैठ जाए और वो भी नेतन्याहू जैसा कट्टर ज़ायनिस्ट हो, जो इस जंग को मजहबी अकायद की तकमील का जरिया बनाना चाहता है, तो जाहिर है ना कि ये बंदर के हाथ में माचिस वाली मिसाल है, जिससे दुनिया का कोई भी बाशऊर शख्स मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकता। क्योंकि जनाब तारीख गवाह है कि अंधी ताकत के साथ मजहबी अकायद की मैरिज ऑफ कन्वीनियंस हमेशा वो तबाही और हलाकत खेजी का बाइस बनती आई है। अब भला खुद यहूदियों से बेहतर इस बात को कौन जान सकता है कि इनके साथ रोमन एम्पायर ने क्या किया? जनाब इन्हें अच्छी तरह से पता है कि हिटलर के हाथों इनको किन किन मजालिम का सामना करना पड़ा, मगर बजाय इसके कि ये सब उससे कोई सबक सीखते, ये उल्टा इनकी जो सरकशी है वो मजीद बढ़ गई है, और इस हद तक बढ़ गई है कि अब ये वैसा ही सलूक फ़लस्तीनियों, ईरानियों और मशरक़ी वस्ता के दीगर अक़वाम के साथ रिपीट करना चाहते हैं, जो माजी में अल्लाह के अज़ाब की शक्ल में इनके अपने साथ हो चुका है। तो इस जंग की वजूहात के बारे में मैं कुछ अहम मालूमात आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन पहले इमरान खान के हवाले से होने वाली अहम पेशरफ्त का जायज़ा। अच्छा, मैंने अपने एक हालिया व्लॉग में इमरान खान की जेल को लगे तालों की बात की थी। ये कहा था कि पहले एक अदालती फैसले से इमरान खान की कैद को लॉक लगाया जाता है, और जब ये लॉक अपनी शेल्फ लाइफ पूरी करता है ना, तो फिर उसकी एक्सपायरी से पहले ही वो एक एक्स्ट्रा लॉक लगा दिया जाता है, ताकि कैद का जो ये सिलसिला है या तसलसल है ये बरकरार रहे। अब सबसे पहले ये 2023 में तोशाखाना 1 में इमरान खान को सज़ा दी गई, एक लॉक लगा जो जल्द ही टूट गया। तो साइफर में सज़ा सुनाते सुनाते पूरे 5 माह लग गए। इस दौरान फिर कैद रखने के लिए फिर वो दीगर हरबों से काम चलाना पड़ा, कभी एक केस में गिरफ्तारी तो कभी दूसरे केस में इंक्वायरी, लिहाजा फिर एक के बाद दीगरे एक्स्ट्रा इंतजाम का बंदोबस्त किया गया। पहले आपने देखा कि साइफर, फिर दोबारा तोशाखाना, और उसके बाद फिर इद्दत वाला जो केस था उसमें सज़ा सुनाकर इकट्ठे ये 3 लॉक लगा दिए गए। लेकिन वो कच्चे निकले, क्योंकि एक के बाद एक टूटता गया और तीनों सज़ाएं वो 1 साल भी ना निकाल सकी। लिहाजा फिर 9 मई के जो केस था उसमें ज़मानतें मनसूख करके कैद में रखना पड़ा इमरान खान को, यहाँ तक कि फिर अलकादिर केस के लॉक का बंदोबस्त हो गया। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ताला लगाकर इसमें एल्फी भी डाल दी गई है ना, तो ये बिल्कुल बेजाना होगा, क्योंकि इसके बाद से अब तक टेक्निकल हरबे इस्तेमाल करके इमरान खान को अपील के हक से आप देख रहे हैं कि महरूम रखा गया है। खैर, अलकादिर की अपील जो थी वो लगने से पहले फिर तोशाखाना 2 का फैसला भी आ गया और बेक वक्त डबल लॉक का इंतज़ाम हो गया। लेकिन अब लगता यह है कि ये डबल लॉक भी खड़कने लग गए हैं, क्योंकि हाई कोर्ट में अपीलें फिक्स होने के मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। अच्छा, इन अपीलों की समाअत को मौखर करने के लिए अब फिर क्या टेक्निकल टूल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो इसकी तफसील मैं अभी बयान करती हूँ। लेकिन हकीकत यह है कि जनाब ये हुकूमत घबरा गई है, और अदालतों को आईनी तरमीम से काबू करने के बाद भी इन्हें इत्मीनान नसीब नहीं हो रहा। लिहाजा अब अदालती फैसलों पर इन्हिसार करने के बजाय नैब का कानून ही ऐसे तब्दील कर दिया गया है कि अगर हुकूमत या हुकूमत की हुकूमत ना चाहे तो इमरान खान की कैद से रिहाई
ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ وہ کیسے؟ تو اس کے لیے آئیے ذرا پھر ایک ایک کر کے یہ نیب ترامیم کا جائزہ لیتے ہیں۔ تو پہلی ترمیم کے تحت چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں 3 سال کی توسیع کر دی گئی ہے۔ اب ان ترامیم کی منظوری کے لیے جس انڈیسنٹ ہیسٹ کا مظاہرہ کیا گیا اس کی ایک وجہ یہ ترمیم بھی تھی، کیونکہ آج نیب چیئرمین جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد بٹ صاحب کی مدت ملازمت پوری ہو رہی تھی۔ اب ظاہر ہے نا کہ ہاتھی سروس میں ہو یا ریٹائرڈ اور معاملہ تسلسل کا ہو تو پھر لا محالہ اجرت واجب ہو ہی جاتی ہے، اور واجبات کی ادائیگی میں تو آپ کو پتا ہے کہ آج تک شہباز پلس زرداری حکومت کا تو کوئی ثانی ہی نہیں ہے۔ خیر، اس مخصوص ترمیم کی ویسے مجھے کوئی حیرانی نہیں ہے، چونکہ میں اپنے گزشتہ کچھ ولاگز میں نیب چیئرمین کے مکسڈ سگنلز کی بات تو کر چکی ہوں، جس کی وجوہات آپ دیکھیں کہ اب سامنے آ رہی ہیں۔ اچھا، اس دوران ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ چیئرمین نیب کی تقرری کے طریقہ کار پہ نظر ثانی کے لیے حکومتی پلان IMF کے ساتھ بھی شیئر کیا گیا ہے، جن کو ریفارمز کا نام دیا گیا ہے۔ تو کیا اب اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ IMF نے بھی ان ترامیم کی منظوری دے دی ہے؟ اب اس کا جواب تو پھر IMF کی جائزہ مشن رپورٹ میں ہی آئے گا نا۔ لیکن جناب، یہ جو کچھ نیب قانون کے ساتھ کیا گیا ہے، یہ ریفارمز ہیں یا ایڈہاکزم کا فروغ کہ الیکشن کمیشن کی مدت پوری ہونے لگے تو قانون ایسے تبدیل کر دو کہ تا وقت ضرورت موجودہ چیف الیکشن کمشنر سے ہی کام چلاتے رہو۔ اور اب چیئرمین نیب کے معاملے پر بھی آپ دیکھ لیں کہ ہمیں وہی اپروچ نظر آ رہی ہے، کیونکہ نئے چیئرمین نیب کی تعیناتی کے لیے بھی اپوزیشن لیڈر سے مشاورت کرنا وہ قانونی ضرورت تھی۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کو نکال کر یہ تھوڑا بہت قانونی اختیار بھی حکومت یا حکومت کی حکومت نے براہ راست اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ تو وہی پھر ظاہر ہے نا کہ جس کسی کی مرضی سے چیئرمین نیب کرسی سے چمٹے رہیں گے اسی کے مفادات کی نگہداشت کریں گے۔ اچھا، پھر دوسری ترمیم جس کا براہ راست اثر عمران خان کے کیسز کے اوپر پڑا ہے، وہ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار ختم ہونے سے متعلق ہے۔ جی ہاں، اب ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ کے بجائے آئینی عدالت کے پاس جائے گی، یعنی کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ نیچے عدالت میں جسٹس ڈوگر، اوپر جسٹس امین الدین خان، اور نتیجہ حکومت کا اطمینان۔ وہ جیسے کہ ایک محاورہ ہے نا کہ گھی گیا کھچڑی میں اور کھچڑی گئی پیٹ میں۔ لیکن میں سوچ رہی ہوں کہ اس ترمیم کے بعد سپریم کورٹ وہ کہاں جائے گی جس کے چیف جسٹس نے کچھ دن پہلے فرینڈ آف دی کورٹ کو اڈیالہ جیل بھیجا تھا۔ اچھا، اب خیال یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس کے بعد تو پھر سپریم کورٹ کو بھی ایک عدد تالا لگانا ہی رہ گیا ہے، ورنہ کوئی کسر باقی تو نہیں رہ گئی۔ اچھا، اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز پر حکومت کو اعتبار نہیں ہے، کیونکہ ان میں سے کئی ججز پرانے نظام کے تحت سپریم کورٹ میں تعینات ہوئے ہیں، جبکہ آئینی عدالت میں ججز جس جوڈیشل کمیشن کے ذریعے تعینات ہوتے ہیں اس میں آئینی عدالت کے چیف، حکومتی اراکین، بار اور سول سوسائٹی کے اراکین ایک ہی پیج پر پائے جاتے ہیں۔ تو پھر ظاہر ہے نا کہ ایک پیج والوں کی نظر بھی بالکل ایک جیسی ہی ہوتی ہے، شاید اسی لیے پھر ٹیکنیکل بنیادوں پر فیصلے ہوتے ہیں۔ اب رپورٹ یہ کیا جاتا ہے کہ آئینی عدالت نے آج تک حکومت سے متعلق جتنے بھی فیصلے کیے ہیں ان سب میں رجیم کے اقدامات کو انہوں نے انڈورس کیا ہے۔ ہاں، ایک فیصلے کا ایک چھوٹا سا حصہ حکومت کی ضرورت کے مطابق نہیں تھا، جس پر آپ دیکھیں کہ آج تک عمل درآمد نہیں ہوا۔ حالانکہ 9 ماہ ہو گئے ہیں، اس دوران نہ جو آئینی عدالت ہے اس کو یاد آیا ہے اور نہ ہی حکومت نے اس کی کوئی پرواہ کی ہے، اور وہ فیصلہ ہے ملٹری کورٹس کے سزا یافتہ ملزمان کو ہائی کورٹس میں اپیل کا حق دینا، جس کے لیے قانون سازی کرنے کا حکم دیا گیا تھا، جو ابھی تک تو نہیں کی گئی ہے۔ لیکن دوسری طرف نیب چیئرمین کی مدت بڑھانے کے لیے ریٹائرمنٹ سے ایک دن پہلے اجلت میں یہ ترمیم ہو گئی ہے۔ لیکن یہ ملٹری کورٹ سے 10 سال کی سزا پانے والوں کو بھی عدالتی فیصلے کے باوجود اپیل کے حق کے لیے وہ ابھی انتظار کرنا پڑے گا۔ تو اب یہ ہے آئینی عدالت کا تاثر، جس کو اب نیب کیسز کی اپیل کا حتمی فورم بنا دیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو یہ پیغام دیا گیا ہے یا پیغام دینا مقصد ہے کہ رہائی عدالتوں سے نہیں بلکہ حکومت کی حکومت سے معاملات طے کرنے سے ملے گی؟ لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ عمران خان نے ایک اصولی پوزیشن لی ہوئی ہے کہ وہ کسی بھی ڈیل کے موڈ میں نہیں ہیں، جس کی وجہ سے ہم نے گزشتہ روز دیکھا کہ ایک یوٹرن اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملا، اور اس کی بھی جو اہم تفصیلات ہیں وہ میں ابھی شیئر کرتی ہوں آپ کے ساتھ۔ لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی بات ذرا اس ماحول کے بارے میں جو نیب ترامیم کی منظوری کے دوران نظر آیا، تاکہ دیکھیں جو تناظر ہے وہ واضح ہو جائے نا، کیونکہ جو باتیں اب تک میں نے اس حوالے سے کی ہیں وہ ان ترامیم سے اخذ کی گئی ہیں۔ لیکن جناب، منظوری کے عمل کا احوال سن کر آپ کو ان ترامیم کے ماخذ کا بھی پتہ چل جائے گا۔ اچھا، ہوا یہ کہ گزشتہ روز سینیٹر عبدالقادر سینٹ میں کھڑے ہوئے،
اب یہ وہی سینیٹر ہیں جو بلوچستان سے آزاد حیثیت میں منتخب ہوئے، بالکل ایسے ہی جیسے کہ سندھ سے فیصل وافدہ۔ تو خیر، سینیٹر عبدالقادر نے کہا کہ میرا ایک اور بل ہے، وہ میں ایوان میں پیش کرتا ہوں، لہٰذا اسے فوری منظور کیا جائے۔ اچھا، آپ دیکھیں کہ گزشتہ روز نہ تو پرائیویٹ ممبر ڈے تھا اور نہ ہی یہ بل ایجنڈے کا حصہ تھا، مگر اسے خصوصی طور پہ سپلیمنٹری ایجنڈے کے طور پہ پیش کیا گیا، جس پر پھر اپوزیشن کا اعتراض بنتا تھا اور پھر انہوں نے اعتراض کیا۔ سینیٹر علی ظفر نے یہ کہا کہ یہ بل کہیں اور سے آیا ہے، جس کا مقصد عمران خان کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور سپریم کورٹ سے نیب کا دائرہ اختیار اس لیے لے لیا گیا ہے کیونکہ وہ کنٹرول میں نہیں ہیں، جس پر پھر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار وہ کھڑے ہوئے۔ اب آپ کو تو بڑی اچھی طرح سے پتا ہے نا کہ یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جو 20 سال پہلے اسی نیب کو بیان حلفی دے چکے ہیں کہ شریف فیملی منی لانڈرنگ میں ملوث رہی ہے۔ تو موصوف کا فرمانا تھا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو اس بل پر تحفظات ہیں تو پرائیویٹ ممبر ڈے پر اس میں ترامیم لے آئے۔ اچھا، اب ایک پرائیویٹ بل کو نان پرائیویٹ ممبر ڈے پر متعلقہ کمیٹی کی منظوری اور بحث کے بغیر فوری طور پہ منظور کیا جا رہا ہے، اور ترمیم لانے کے لیے پرائیویٹ ممبر ڈے کا مشورہ، جس سے آپ پھر ماخوذ کی طاقت کا اندازہ تو لگا سکتے ہیں۔ اور پھر ہوا بھی ایسے کہ ادھر ترامیم سینٹ میں پاس ہوئیں، ادھر قومی اسمبلی نے مہر لگائی اور کیلنڈر تاریخ تبدیل کرنے سے پہلے رات کے کوئی 11:15 بجے کے قریب صدر صاحب نے بھی اس کی منظوری دے دی۔ جی، یہ وہی صدر صاحب ہیں جو خود تو لائف ٹائم امیونٹی لے کے کیس پروف ہو چکے ہیں، تو ظاہر ہے کہ صدر صاحب کے ماضی اور حال کے کیسز تو معاف ہو ہی گئے ہیں نا، لیکن مستقبل کے لیے بھی بھائی انہیں کھلی چھوٹ ہے کہ یہ جو مرضی چاہے کریں، ظاہر ہے چوزن ون ہے۔ اچھا، اب ذرا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 3 سال پہلے بھی یہ نیب کے قانون میں ایک ترمیم کی گئی تھی، جس کو بعد میں سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا۔ تو سپریم کورٹ میں اس وقت نیب نے ایک رپورٹ بھی جمع کرائی تھی، جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ نیب ترامیم سے سب سے زیادہ فائدہ شہباز شریف نے اٹھایا، جبکہ دیگر میں میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان، اسحاق ڈار اور خواجہ آصف سے ہوتے ہوئے حصہ بقدر جثہ شرجیل میمن تک درجنوں سیاستدانوں نے فائدہ اٹھایا ہے۔ یعنی کہ پہلے دور میں ایسی ترامیم لائی گئیں جن سے اس ٹولے نے براہ راست فائدہ اٹھایا ہے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو ٹارگٹ کر کے انڈائریکٹلی یہ فائدہ اٹھائیں گے۔ اچھا، پھر دوسری طرف ہائی کورٹ کا یہ حال ہے کہ اپنے حالیہ فیصلے پر ہی انہوں نے یوٹرن لے لیا ہے۔ اب گزشتہ ہفتے توشہ خانہ 2 کیس کی سزا کے خلاف اپیل پر جسٹس خادم حسین سومرو نے اعتراضات ختم کر کے درخواست کو نمبر لگانے کا حکم دیا تھا، لیکن بھئی گزشتہ روز پتہ یہ چلا کہ نہیں، ابھی اعتراضات دور نہیں ہوئے ہیں۔ رجسٹرار آفس کی جانب سے کہا گیا کہ اپیل وقت پر دائر نہیں ہوئی، حالانکہ اپیل وہ 30 دن کی حد کے اندر دائر ہوئی تھی، لیکن اس میں جو فریش وکالت نامہ ہے وہ نہیں تھا۔ اب فریش وکالت نامہ تو تب دیا جاتا ہے نا جب عمران خان تک وکلا کی رسائی ہوتی، لیکن رجسٹرار آفس نے وقت پر اس اعتراض سے متعلق تو آگاہ نہیں کیا۔ پھر جب مقررہ وقت گزر گیا تو اب یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کی درخواست ٹائم باٹ ہو گئی ہے۔ اب جب آپ دیکھیں گے ایسی ٹیکنیکل وجوہات سے کیس کو التوا میں رکھا جائے گا تو پھر میرٹ پہ انصاف کی امید کیا لگائی جا سکتی ہے؟ اسی حقیقت کو مد نظر رکھ کر پھر عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کا کہنا تھا کہ 2.5 سالوں میں عمران خان صاحب کے کیسوں پر اعتراضات کے علاوہ عدالت میں کچھ ہوا ہی نہیں ہے۔ اب بھی عدالتی آفس پوری کوشش کرتا ہے کہ عمران خان کی درخواست پر اعتراضات لگائے جائیں۔ ایسے اعتراضات لگائے جاتے ہیں جو ہم نے کبھی اپنی زندگی میں نہیں دیکھے۔ آج ہم نے جج صاحب کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ کس طرح بڑھ چڑھ کر خان صاحب کے کیسز پر اعتراضات لگائے جاتے ہیں، ان کی درخواست کو نمبر تک الاٹ نہیں ہوتا، وکالت نامے اڈیالہ سے دستخط کروا کر نہیں دیے جاتے۔ تو کیا خیال ہے کہ پھر اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ یہی نا کہ رہائی میرٹ پر نہیں بلکہ حکومت یا حکومت کی حکومت سے معاملات طے کرنے پر ملے گی، جیسے میاں محمد نواز شریف کو ملی تھی، جس کے لیے ظاہر ہے کہ عمران خان وہ تو نہیں مان رہے ہیں۔ تو یہ ہے وہ ٹسل جو اس وقت جاری ہے۔ اچھا، اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور مشرق وسطیٰ جنگ کی بات کرتے ہیں۔ ایرانی نیوز ایجنسی کے مطابق امریکہ اور اسرائیل کے حملوں سے ایران میں اب تک تقریباً 1250 افراد کی جان جا چکی ہے، جبکہ لبنان میں جاری اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں 70 سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں۔ اچھا، پھر یہ جنگ میں جو ہونے والے امریکی اخراجات ہیں ان کی ڈیٹیلز وہ بھی سامنے آ چکی ہیں، جس کے مطابق
पहले 100 घंटों में यानी कि पहले 4 दिनों में 3.7 अरब डॉलर का खर्चा हो चुका है। लेकिन जनाब ये जो अमेरिका है ना, इसको कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा। पहले कहा गया कि हमने ईरान के हमले से बचने के लिए हमला किया है, फिर ये कहा गया कि हमला ना करते तो ईरान चंद दिन में ही एटमी हथियार बना लेता, फिर इसी तरह पहले कहा गया कि रिजीम चेंज करनी है, अब ये कहते हैं कि आइंदा क़यादत अमेरिका और इजराइल को धमकी ना दे, बस ये यकीनी बनाना है। लेकिन जनाब इसमें से कोई भी बात वो जम नहीं रही है, क्योंकि आला तरीन सतह पर इस जंग के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं उसमें मजहबी नफरत वो साफ झलक रही है। अच्छा, मिसाल के तौर पे अब गुज़िश्ता रोज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्क रूबियो ने कहा कि ईरान पागल लोगों के हाथ में है, मजहबी इंतहा पसंद पागल जिनकी ख्वाहिश है कि उनके पास एटमी हथियार हों। इसके लिए अमरीकी वजीर खारजा ने फिर 3 अल्फाज का इस्तेमाल किया, रिलीजियस, फैनेटिक्स, लूनेटिक्स। इसी तरह वजीर जंग पीट हेक्सेट ने कहा कि ईरान में एक पागल हुकूमत है जो इस्लामी फरेब में मुब्तला है, लिहाजा इन्हें एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती है। अब वजीर जंग का कहना है कि मौजूदा जंग 2 माह भी जारी रह सकती है। फिर हाल ही में अभी नेतन्याहू ने ईरान को एक ऐसी कदीम कौम से तशबीह दी है जिसको यहूदियों की मजहबी किताब में मारने का हुक्म है। इससे पहले इसी कदीम कौम से तशबीह देकर नेतन्याहू फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी भी कर चुका है। फिर अमेरिका के एक सेनेटर हैं लिंडसे ग्राहम, वो तो सीधा सीधा कहते हैं कि ये मजहबी जंग है और अमेरिका इस जंग के ज़रिए 1000 साल तक मशरिक़ वस्ता की राह मुतय्यन करेगा। फिर एक MRFF के नाम से NGO है जो अमरीकी फ़ौजी एहलकारों की मजहबी आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये NGO काम करती है, और इस NGO को ईमेल के ज़रिए ऐसी शिकायत मौसूल हुई हैं जिसमें अमरीकी फ़ौजी एहलकारों को बताया गया है कि ये जंग आर्मगेडन है। अब ये आर्मगेडन ये इनकी मजहबी किताबों में दुनिया के खात्मे से पहले आखिरी जंग को कहते हैं। इस हवाले से एक गुमनाम नॉन कमीशन ऑफिसर ने MRFF को भेजी गई ईमेल में एक कमांडर की जानिब से अफसरों को दी गई हिदायत का रेफरेंस दिया है, जिसमें इस कमांडर का कहना था कि ये जंग खुदाई मंसूबे का हिस्सा है जो हज़रत ईसा की वापसी से मुताल्लिक है। फिर लास्ट बट नॉट लीस्ट, मैंने गुज़िश्ता हफ्ते पहले अमेरिका के इजराइल में एम्बेसडर माइक हकाबी के एक इंटरव्यू का जिक्र किया था जिसमें कहा गया कि दरियाए नील से फरात तक इजराइल को ज़मीन पर कब्जा करने का खुदाई हक हासिल है। अच्छा, जब मैंने मज़ीद तहकीक की ना तो पता ये चला कि जिन अमरीकी ओहदेदारों का मैंने अभी ये ऊपर जिक्र किया है इनमें एक कदर मुश्तरक है, और वो है क्रिश्चियन ज़ायनिज़्म, जो कि अमेरिका के अंदर एक फ़िरका है जिसके मानने वालों की तादाद एक अंदाजे के मुताबिक 3 करोड़ के लगभग है। और अमेरिका के वज़ीर दिफा के बारे में तो कहा यह जाता है कि वो डिक्लेयर्ड क्रिश्चियन ज़ायनिस्ट हैं, जबकि विटकॉफ, रूबियो, ग्राहम और दीगर इस सोच के साथ हम आहंग समझे जाते हैं। अब ईरान के साथ बातचीत में 2 लोग शामिल थे, एक जेरेड कुशनर जो कि खुद यहूदी हैं, और स्टीव विटकॉफ जो कि इजरायली फ़ौज के लिए माजी में फंड रेजिंग भी कर चुके हैं, जिससे फिर आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फिर इन पर इजराइल का कितना असर व रसूख होगा। अच्छा, अब अगर इस अकीदे के बारे में कायम वेबसाइट का मुताला करें ना तो इसमें 4 बातों को अकीदे का दर्जा हासिल है। एक ये कि 1948 में इजराइल का क़याम दुनिया के खात्मे का इशारा था। दूसरा ये कि मौजूदा मशरिक़ वस्ता का तनाज़ा खुदाई मंसूबे का हिस्सा है जिसके मुताबिक हज़रत ईसा की वापसी से पहले एक बड़ी और आखिरी जंग होगी। तीसरा ये कि इजराइल के साथ खुदा का अबदी और गैर मशरूत मुआहदा है, और चौथा ये कि जिसने आज इजराइल की बालादस्ती की हिमायत ना की तो उस पर खुदा का अजाब नाजिल होगा। अच्छा, फिर एक अमरीकी तारीखदान ने अल जज़ीरा को बताया है कि क्रिश्चियन ज़ायनिस्ट ये मजहबी अकीदे को फौजी और मौशी ताकत के साथ जोड़ कर देखते हैं। अब चूंकि आपको पता है ना कि कामयाबी इन्हें मिल नहीं रही है, तो कहा यह जाता है कि अमरीका और इजराइल ने कुर्दों को प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल करने का फैसला किया है, और इससे पहले बुश के दौर में भी कुर्दों को सद्दाम हुसैन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया था। अब इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि कुर्द शाम, तुर्किया, इराक और ईरान के बॉर्डर रेंज में आबाद हैं, और इन तमाम ममालिक के साथ इनके मसाइल भी चल रहे हैं। अब ये जो पाकिस्तान में बलोच इंसर्जेंसी फ़रोग़ पा रही है तो इसके पीछे भी इंस्पिरेशन कुर्द तहरीक की है। अब जिस तरह कुर्द ये ईरान, इराक, शाम और तुर्की के सरहदी इलाकों पर मुश्तमिल एक कुर्द स्टेट के क़याम की बात करते हैं ना, इसी तर्ज पर कुछ बलोच दहशतगर्द तंजीमें वो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और ईरान के बलोच इलाकों पर मुश्तमिल अलग रियासत के क़याम की बात करती हैं।
ان کو بھی عالمی طاقتوں کی ظاہر ہے کہ پشت پناہی حاصل ہے۔ خیر، اب ترکی نے کردوں کو خبردار یہ کیا ہے کہ وہ ایرانی کرد عسکریت پسند گروہوں کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس کی ممکنہ کارروائیاں ایران کی سلامتی اور خطے کے استحکام کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ تو جناب، یہ ایک گریٹ گیم ہے جو اس وقت لگی ہوئی ہے، جس کے پیچھے ایک ہی شخص ہے اور وہ ہے نیتن یاہو۔ اچھا، یہی بات سابق سعودی انٹیلیجنس چیف شہزادہ ترکی بن فیصل نے کی ہے کہ یہ جنگ نیتن یاہو کی ہے۔ اسی نے صدر ٹرمپ کو اس پر قائل کیا ہے۔ اچھا، اب اس حوالے سے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں ایران کے سفیر نے ایک دعویٰ کیا ہے اور ان کا کہنا یہ تھا کہ سعودی حکام کی جانب سے بارہا یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ مملکت کی فضائی، سمندری یا زمینی حدود ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، جس پر ایران ان کا شکر گزار ہے۔ اب اللہ کرے کہ یہ ریئلائزیشن خطے کے دیگر ممالک جو ہے نا، ان کو بھی ہو جائے اور وہ مل کر اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں، ورنہ پھر سب کی تباہی ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے بلاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔